حاضر ہو گئے ایک کارواں کے خیال میں, ہم کیوں حاضر ہو گئے ایک کارواں کے خیال میں, ہم جی رہے ہیں کیونکہ ہم کو جینا ہے ہر حال میں. یہ کویتا ہم ارتھ دے رہے ہیں, خاص طور پہ دو کویتا لکھ رہے ہیں. اس کارواں کی کھوج میں ہم چل رہے ہیں رات دن, اسی کارواں کی بابا صاحب نے کہی, اس سپنے میں چل رہے, اس کارواں کی کھوج میں ہم چل رہے ہیں رات دن, بدحال سے اسی فکر میں ہم گل رہے ہیں رات دن, ہم گل رہے ہیں رات دن, ہم گل رہے ہیں رات دن. وراثت تھی ملی, وہ وراثت تھی ملی ہم کو ہزاروں سال میں, ہم جی رہے ہیں کیونکہ ہم کو جینا ہے ہر حال میں. بہت بڑھیا, بہت بڑھیا, بڑھیا سر, بڑھیا. سننا سننا, اور اس کے بعد میں گیت پیش کروں گا جو آج کے حالات پر ہے. کتنے ظلم سہو گے بہوجن, میں آپ کا آہوان کرتے کہہ رہا ہوں کہ کتنے ظلم سہو گے بہوجن, اب تو تم یلگار کرو, اب تو تم یلگار کرو. کتنے ظلم سہو گے بہوجن, اب تو تم یلگار کرو, اب تو تم یلگار کرو. وہ جھنڈ بنا کر مار رہے جو, جھنڈ بنا کر مار رہے جو, ان کا تم سنہار کرو, ان کا تم سنہار کرو. کتنے ظلم سہو گے بہوجن, اب تو تم یلگار کرو, اب تو تم یلگار کہو. وہ جھنڈ بنا کر مار رہے جو, جھنڈ بنا کر مار رہے جو, ان کا تم سنہار کرو, ان کا تم سنہار کرو. میں ان کی وہ بتاتا ہوں, ان کی پرورتی کیا ہے, ان کا کیا سواگت, کیا ان کا, ان کے ذہن میں کیا ہے, ان کا, ان کی وشواس کیا ہے کہ خون کے پیاسے ہیں یہ بھیڑیے. میں نے یہ بات کی کہ خون کے پیاسے ہیں یہ بھیڑیے, باتوں سے نہیں مانیں گے, باتوں سے نہیں مانیں گے. خون کے پیاسے ہیں یہ بھیڑیے, باتوں سے نہیں مانیں گے, باتوں سے نہیں مانیں گے. یہ نردئی ہیں جاتی وادی, یہ نردئی ہیں جاتی وادی, مانوتا کب جانیں گے, مانوتا کب جانیں گے. بول دلتا ہلہ بول, بول دلتا ہلہ بول, ان کا تم پرتکار کرو, ان کا تم پرتکار کرو. جھنڈ بنا کر مار رہے جو, ان کا تم سنہار کرو, ان کا تم سنہار کرو. کتنے ظلم سہو گے بہوجن, اب تو تم یلگار کرو, اب تو تم یادگار کرو. میرا خاص طور پر آپ سے نویدن ہے کہ روز روز مرنے سے بھلا ہے, روز روز مرنے سے بھلا ہے ایک بار کا مر جانا, ایک بار کا مر جانا. روز روز مرنے سے بھلا ہے ایک بار کا مر جانا, ایک بار کا مر جانا. لیکن اس جیون میں اب کوئی کام نیا تم کر جانا, نیا تم کر جانا. اودھم سنگھ بن کر ڈائر کا, اودھم سنگھ بن کر ڈائر کا, سر عام قتل عام کرو, سر عام قتل عام کرو. تم ہو اب تو تم یلگار کرو, اب تو تم یلگار کرو. کتنے ظلم سہو گے بہوجن, اب تو تم یلگار کرو, اب تو تم یلگار کرو. جھنڈ بنا کر مار رہے جو, جھنڈ بنا کر مار رہے جو, ان کا تم سنہار کرو, ان کا تم سنہار کرو. اور آگے دیکھیں میں نے کہا کہا ہے, تم بھارت کے مول نواسی, تم بھارت کے مول نواسی, سچے بھیم سپاہی ہو, سچے بھیم سپاہی ہو. تم بھارت کے مول نواسی, سچے تم سچے بھیم سپاہی ہو, سچے بھیم سپاہی ہو. مان اور مریادا تم میں بدھ کے تم انیائی ہو, بدھ کے تم انیائی ہو. تم بھارت کے مول نواسی, تم بھارت کے مول نواسی,
सच्चे तुम सच्चे भीम सिपाही हो, सच्चे भीम सिपाही हो, मान और मर्यादा तुम में, मान और मर्यादा तुम में, बुद्ध के तुम अनुयायी हो, बुद्ध के तुम अनुयायी हो, नहीं सले नहीं सहेंगे कोई गुलामी, नहीं सहेंगे कोई गुलामी, हर शोषण का प्रतिकार करो, हर शोषण का प्रतिकार करो, कितने जुल्म सहोगे बहुजन, कितने जुल्म सहोगे बहुजन, अब तो तुम यलगार करो, अब तो तुम यलगार करो, झुंड बना कर मार रहे जो उनका तुम संहार करो, उनका तुम संहार करो।